بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ألف ذا تاء ذا جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سره أن ينظر إلى يوم القيامة كأنه رأي عين فليقرأ إذا الشمس كورت وإذا السماء فطرت وإذا السماء شقت رواه الترمذي. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے میں نے ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کی ہے. اس کا مفہوم یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص چاہتا ہو کہ قیامت کو اپنی آنکھوں سے دیکھے تو اسے چاہیے کہ وہ اذا الشمس کورت یعنی سورۃ التکویر، اذا السماء فطرت یعنی سورۃ الانفطار، وإذا السماء انشقت یعنی سورۃ الانشقاق اس کو پڑھ لے. انہیں پڑھنے سے قیامت کو آنکھوں سے دیکھنے کا کیا مطلب ہے، یہ تو انشاءاللہ تعالی جب آپ واقعی پڑھیں گے ان سورتوں کو تو آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا. ان میں سے ایک سورت کا کچھ حصہ آج ہم انشاءاللہ تعالی اپنے سبق میں پڑھیں گے، اس لیے میں نے آپ کے سامنے حدیث بیان کی ہے، اور وہ سورت ہوگی سورۃ التکویر. کیونکہ اس سورت کے نام پر بھی اگر آپ غور کریں تو تکویر وزن آپ کے سامنے آ رہا ہے تفعیل، یعنی باب تفعیل جو ہے اسی کے نام پر اس سورہ مبارکہ کا نام ہے سورۃ التکویر. قاف واو را مادہ ہے اس کا، باب تفعیل میں آتا ہے تو کورا یکورو تکویرن، اس کے معنی ہوتے ہیں لپیٹ دینا، کسی چیز کو لپیٹ دینا. بالکل اسی طرح جس طرح آپ اپنے سر کے گرد پگڑی کو یا مامے کو لپیٹتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے لپیٹنا. تو باب تفیل ہمارا مزید فی ابواب میں دوسرا باب چل رہا ہے. باب تفیل کا ماضی اور مضارع فعلا یفعلو، مصدر تفعیلن یا تفعیلتن، اور اس باب کی خصوصیت کہ یہ باب بھی لازم افعال کو متعدی بنانے کا کام دیتا ہے. اس باب میں تدریجن کوئی کام ہوتا ہے، یعنی اس میں ایک تسلسل، ایک تدریج کا عمل جو ہے وہ موجود ہوتا ہے. تو اب مزید ہم کچھ پریکٹس کرتے ہیں اور آج انشاءاللہ تعالی ہم غیر صحیح افعال باب تفعیل میں جو استعمال ہوئے ہیں ان پر بات کریں گے. یہ ہمارے پاس باب تفعیل کی ماضی مضارے کی ڈائی بن گئی، اس میں ہم مختلف مادے جو ہے پھینکتے ہیں. ہم نے مادہ کیا تھا آپ کو یاد ہوگا باب فعال میں نون ذا لام، تو وہ مادہ باب تفعیل میں بھی استعمال ہوتا ہے. اس کو ڈالیں اس میں تو یہ آپ کا بن جائے گا نزل ینزل، نزل ینزل تنزیلا تنزیل، نزلا نزلا نزلو نزلت نزلتا نزلنا نزلتا نزلتما نزلتم نزلتی نزلتما نزلتن نزلتو نزلنا یونزلو تنزلو تنزلو انزلو ننزلو یونزلانی تنزلانی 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 یونزلونا یونزلنا تنزلونا تنزلنا تنزلینا. اس کے معنی بھی نازل کرنا کے ہوتے ہیں، یعنی نون ذا لام مادہ جب ثلاثی مجرد باب ضرب یضرب سے استعمال ہوتا ہے تو اس وقت اس کے معنی ہوتے ہیں نازل ہونا، یعنی وہ ایک لازم فعل ہے، اترنا نازل ہونا.
جب آپ اس کو متعدی بنانا چاہتے ہیں تو باب افعال میں لائیں گے تو انزل ینزل انزال ہوگا, اور باب تفعیل میں آئے گا تو نزل ینزل تنزیلا, اس کے معنی بھی نازل کرنا کے ہوں گے, لیکن اس میں ایک تدریج جو ہے وہ آپ کو ملے گی. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, ٹھیک ہے, اور تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ, وہ نازل کرتا ہے, اس کی عربی کیا ہوگی؟ ینزلو. فعل فاعل آ گیا, وہ نازل کرتا ہے ایسی آیات جو واضح ہیں, کچھ آیات. ینزلو, ہاں جی, آیتن ایک آیت, اس کی جمع آیاتن. اب مفعول کی جگہ پر میں نے آیاتن کو استعمال کرنا ہے تو اس کی حالت نصب استعمال ہوگی. آیاتن کی حالت نصب کیا ہے؟ آیاتن, ٹھیک ہے. ینزلو آیاتن, ایسی آیات جو بیناتن ہیں, جو بالکل واضح ہے. ہو الذی, اس کو ٹرانسلیٹ کر چکے ہیں, ہو الذی وہی ہے جو ینزل علی عبدہ آیات بینات, وہی ہے جو اپنے بندے پر, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, ایسی آیات نازل کرتا ہے جو بالکل واضح ہے. مادہ ہے میرے پاس ہا دال سا, حدثا یحدثو, حدثا یحدثو تحدیثن, اس کے معنی ہوتے ہیں بات کرنا. حدثا یحدثو تحدیثن, کردان ان شاء اللہ تعالیٰ آپ خود کریں گے, میں جملہ بولتا ہوں آپ اس کو ٹرانسلیٹ کرنے کی کوشش کریں. وہ بات کرے گی, اور بات کرنا بیان کرنا, وہ بیان کرے گی, اس کی عربی کیا ہوگی؟ وہ بیان کرے گی, پہلے تو سیکھے تک پہنچنے کی کوشش کریں گے. وہ بیان کرے گی, سیکھا کون سا ہے؟ وہ تھرڈ پرسن, پھر بیان کرے گی, یہ آپ کو بتا دے گا کہ واحد مؤنث کا سیکھا ہے, ٹھیک ہے. تو یحدثو تحدثو, تحدثو سیکھا آپ کو ملے گا. وہ اب مؤنث بیان کر رہی ہے نا, وہ اپنی خبریں بیان کرے گی. خبرن, خبر, خبر کی جمع اخبار, افعال ان کے وزن پر اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں اخبارن. تو وہ اپنی خبریں بیان کرے گی, یہ اپنی خبریں مفعول کے طور پہ آئے گا تو حالت نصب میں آئے گا. پہلے اپنی خبریں بنا لیں, وہ کیا ہوگا؟ اخبارو ہا, کیونکہ مونس کی بات ہو رہی ہے تو اخبارو ہا, اگر مذکر ہوتا تو اخبارو ہو, ٹھیک ہے, اخبارو ہا. جب مفعول کے طور پہ آئے گا تو اخبار ہا. اذا زلزلت الارض زلزالہا واخرجت الارض, اب اس کو ذرا نوٹ کریں, پڑھ چکے ہیں باب افعال میں. اخرج یخرج اخراجن, ٹھیک ہے. اخرجت الارض, زمین باہر نکالے گی. اذا زلزلت الارض زلزالہا, جب زمین ہلا دی جائے گی, جیسے کہ ہلا دی جائے گی, پوری شدت سے ہلا دی جائے گی. اذا زلزلت الارض زلزالہا واخرجت الارض اثقالہا, اور زمین اپنے بوجھ اثقال اثقالہا باہر نکال کرے گی. وقال الانسان, اور انسان کہے گا, مالہا, اسے کیا ہو گیا؟ یومئذ تحدث اخبارہا, اس دن وہ اپنی خبریں بیان کرے گی, زمین اپنی خبریں بیان کرے گی. اور انسان جو ہے وہ ذہن میں فوراً طور پہ بیٹھتا ہے, زمین کیسے خبریں بیان کرے گی, کیسے بولے گی؟ بڑے خوبصورت الفاظ آئیں گے, بی انا ربا کا اوحالہا, یہ اس وجہ سے ہوگا کہ اس کے رب نے اس کو حکم دیا ہوگا, ٹھیک ہے. جب رب حکم دے گا تو زمین بھی بولے گی. یعنی ہماری بنائی ہوئی چیزیں جو ہیں, ہم انہیں حکم دیتے ہیں, اشارہ کرتے ہیں. اوہا یوہی, یہی الفاظ ہیں. اوہا یوہی کے بنیادی معنی ہوتے ہیں اشارہ کرنا. تو ہم صرف اشارہ کرتے ہیں تو آپ کے ہاتھ کی بنی چیز جو ہے وہ بولنے لگ جاتی ہے. ایگزامپلز آپ کے سامنے ہیں. تو
تو آپ کا جو رب ہے اس کی بنائی ہوئی چیزیں نہیں بولیں گے اس کے اشارے پہ. بھی انا ربا کا اوحالا, اس وجہ سے ہوگا کہ تیرے رب نے اسے حکم دیا ہوگا. پھر یوم عزیں یسدر الناس, اس دن انسان تمام انسان آئیں گے اشتاتن گروہوں کی شکل میں, لیرو اعمالا ہوں, تاکہ انہیں ان کے اعمال دکھا دیے جائیں. پھر وہ آگے الفاظ ہیں, فمئی عامل مسکال ذرت خیر یرا ومئی عامل مسکال ذرت شر یرا. ٹھیک ہے, تو حدسا یو حدیث تحدیث. اب میں نیچے ہی لکھتا ہوں مادے پھینکے, اب آپ کو تھوڑا بہت اندازہ ہونا شروع ہو گیا ہوگا اب, تاکہ سٹیپس ہم تیز کرتے رہیں. ہاں جی, مادہ ہے میرے پاس قاف دال میم, کیا بنے گا؟ قدم یقدم, قدم یقدم, بالکل دیکھ لیں وہی چیز ہے, صرف ریڈ کلر جو ہے وہاں پر آپ نے قاف دال میم جو ہے وہ پھینک دینا ہے. یہ ایک پریکٹس آپ کی بھی ہونی چاہیے. قدم یقدم تقدیمن, تقدیم کہتے ہیں آگے کرنا, کسی چیز کو آگے کرنا, آگے بھیجنا. قدم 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 قدمت قدمتا قدمنا قدمتا قدمتما قدمتم قدمتی قدمتما قدمتن قدمتو قدمنا. میں نے آگے بھیجا, کیا عربی ہوگی؟ قدمتو. ٹھیک ہے, یوم یذین یتذکر الانسان, اس دن انسان جو یاد کرے گا, اور وہ جو انسان ہے جس کا ذکر وہاں پر ہے, وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِي حَيَاتِي, اور کہے گا کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے, جو اصل زندگی ہے اس کے لیے, یا اپنی اس زندگی میں آگے بھیجا ہوتا. قدم یقدم, اسی طریقے سے لفظ چلے گا. اس کا جو ہے ایک لفظ آگے بھیجنا اور خالا فا مادہ آتا ہے, خلفا یخلف, خلفا یخلف تخلیفا, ٹھیک ہے, پیچھے چھوڑنا. اس نے آگے بھیجا, اس کی عربی کیا ہوگی؟ معنی پہ بھی ہم نے غور کرنا ہے. اس نے آگے بھیجا قدما, اس نے کیا آگے بھیجا؟ ما قدما, اس نے پیچھے چھوڑا خلفا, اس نے کیا پیچھے چھوڑا ما خلفا. ٹھیک ہو, نبی کریم کی بڑی خوبصورت حدیث ہے, آپ سب نے فرمایا کہ اذا مات المیتو, جب مرنے والا مر جاتا ہے, قالت الملائکاتو, سمجھ میں آ رہی ہوگی یقیناً, قالت الملائکاتو, فرشتے کہتے ہیں, فرشتے پوچھتے ہیں, ما قدما, اس نے آگے کیا بھیجا ہے؟ فرشتے یہ کہتے ہیں یا پوچھتے ہیں. وقالا بنو آدما, اور آدم کے بیٹے وہ کیا کہتے ہیں؟ ما خلفا, وہ پیچھے بھی چھوڑ کے مرا ہے, پچھلوں کو کیا ہوگا؟ فرشتے جو ہے وہی سوال کرتے ہیں کہ کوئی آگے بھی لے کے آیا, یہ کچھ آگے بھیجا اس نے. اور آپ دیکھیں جہاں بھی ہوتی ہے پہلے سوال یہ ہوتا ہے, ہاں جی کہ بچے کتنے تھے, کوئی حالات ٹھیک تھے, یہ تھے وہ تھے, انسان کی نظر جو ہے وہ اسی پہ جاتی ہے کہ پیچھے کچھ چھوڑ کے مرا ہے کہ نہیں مرا. لیکن فرشتے جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ آگے کیا بھیجا ہے, تو اصل وہی چیز ہے جو آگے بھیجنے والی. اسی سے ایک مادہ نکلتا ہے. اب خیر سے افعال کی طرف آ جائیں, حمزہ خارا, حمزہ خارا کیا بنے گا؟ اخرا, حمزہ خارا اخرا, یو اخرو اخرا یو اخرو, واو یہ صرف کرسی ہے حمزہ کی, اخرا یو اخرو تاخیرن, تاخیر کسے کہتے ہیں؟ دیر کرنا. ٹھیک ہے, دیر کرنا مطلب
اس کے معنی پھر پیچھے کرنا کئی ہوتے ہیں، قدمہ آگے کرنا اور اخرا پیچھے کرنا، ٹھیک ہے، آپ نے تاخیر کر دی تو آپ نے اس کو پیچھے کر دیا، مراد ہے اخرا اخرا اخرو اخرت اخرتا اخرنا، ٹھیک، اخرتا اخرتما اخرتم اخرتی اخرتما اخرتن اخرتو اخرنا یو اخرو تو اخرو تو اخرو او اخرو نو اخرو یو اخرانی تو اخرانی تو اخرانی تو اخرانی یو اخرونا یو اخرنا تو اخرونا تو اخرنا تو اخرینا، اگرچہ غیر صحیح فعل ہے، حمزہ آ گیا لیکن وہ سچویشن دیکھے پیدا نہیں ہو رہی، دو حمزوں والی باب تفعیل میں نہیں پیدا ہو رہی نا، باب افعال میں پہلے سیکھے میں پیدا ہو گئی تھی، جہاں سچویشن ہوگی وہاں پر قاعدہ اپلائی ہوگا کہ دونوں حمزوں کو آپ دیکھا ہے کہ کس طریقے سے ہم نے اس کو ادا کیا تھا، آمنا یؤمنو آسرا یوسرو، اس میں کوئی چینج نہیں آئے گی، جہاں سچویشن پیدا ہوگی وہاں پر چینج آئے گی، یہ ذہن میں آپ نے رکھنا ہے، ٹھیک۔ اچھا، اس مونس نے آگے بھیجا، اس کی عربی کیا ہوگی؟ قدمت، میں نے اس لیے نہیں مٹایا کہ یہ ساتھ ساتھ رہے، آپ کو یاد رہے، اس مونس نے آگے بھیجا قدمت، اس مونس نے کیا آگے بھیجا؟ ما قدمت، یا اس مونس نے جو آگے بھیجا؟ ما قدمت، اس مونس نے پیچھے چھوڑا؟ اخرت، اسی طرح کر لیں، ما اخرت۔ تو جو میں نے آپ کو حدیث سنائی ہے اس میں سے ایک سورت کا تذکرہ یہاں پر آ جاتا ہے کہ اذا السماء انفطرت، جب آسمان پھٹ جائے گا، واذا الکواکب انتثرت، اور جب ستارے بکھر جائیں گے، واذا البحار فجرت، اور جب سمندر پھاڑ دیے جائیں گے، واذا القبور بعثرت، اور جب قبریں تلپٹ کر دی جائیں گی، علمت نفس ما قدمت و اخرت، ہر جان جان لے گی جو اس نے آگے بھیجا اور جو اس نے پیچھے چھوڑا۔ تو مونس کا صیغہ اس لیے لگا کہ علمت نفس، علمت، علما سے علمت نفس، یعنی ہر جان، کل نفس مراد ہے، ہر جان جان لے گی ما قدمت، جو اس نے آگے بھیجا، و اخرت، اور جو اس نے پیچھے چھوڑا۔ یعنی اس کے مختلف ترجمے جو ہے مفسرین نے بیان کیے، اس میں سے ایک جو رائے ہے وہ زیادہ اس کے مطابق لگتی ہے کہ انسان اس دنیا کی زندگی میں جو بھی عمل کرتا ہے وہ چاہے اچھا ہو چاہے برا ہو، وہ اس کو آگے بھیج دیتا ہے، اچھا ہے تو بھی آگے بھیج دیا، برا ہے تو بھی آگے بھیج دیا، اور جو بھی اچھا یا برا عمل وہ کر لیتا ہے اور پھر مر جاتا ہے تو اس کے اثرات اور نتائج جو پیچھے چھوڑ دیتا ہے وہ اخرت میں آ جائیں گے، یعنی اس دن انسان کو پتہ چل جائے گا کہ اس نے کیا آگے بھیجا تھا، اچھا یا برا سب اس کے سامنے آ جائے گا، اور وہ جو چھوڑ کر آیا تھا، یعنی ان کے انہی کاموں کے، اچھے یا برے کاموں کے نتائج و اثرات، وہ بھی اس کے سامنے آئیں گے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان اچھے عمل کر لے کہ وہ تو انشاءاللہ تعالیٰ ملیں گی، اگر برا عمل کرتا ہے اس کے بھی اثرات و نتائج جو مرتب ہوتے ہیں معاشرے پر، اس کا حصہ اسے بھی وہاں پہنچتا ہے، یعنی اگر اچھا اکاؤنٹ اس کا کھلتا ہے تو ایک دوسرا اکاؤنٹ بھی اس کا ساتھ کھلتا ہے، جس میں برائیاں جو ہیں وہ، جس پر وہ لوگ کاربند ہوں گے تو وہ بھی اس کے پیچھے پہنچیں گی، تو وہ بھی اسے وہاں پر معلوم ہو جائے گی۔ تو یہ تھا ما قدمت و اخرت۔ محموز ہو گیا ہمارا، محموز کے بعد آتا ہے ہمارا مضاف، عین دال دال، عین دال دال، عدد یعدد تعدیدا، گننا، عدد سے نکلا ہے گننا، ٹھیک ہے، کردان آپ خود ہی کر لیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ویل لکل ہمزۃ اللمزہ الذی جمع مالہ وعددہ، ٹھیک ہے، وہ شخص جس نے مال کو جمع کیا، وہ عددا، اور پھر اس کو گنتا رہا، یعنی اس میں مطلق گننے کی جو ہے وہ مذمت نہیں ہے کہ مال گنا بھی نہ جائے بالکل،
ایسی بات نہیں ہے, مطلب یہ وہ ہے کہ وہ 100 کے چکر میں جو انسان رہتا ہے, یہ مراد یہ ہے اس میں, کہ مطلب ظاہر بات ہے کہ پاس پیسے آئیں گے تو آپ گنیں گے انہیں, تو وہ اس کے لیے ہلاکت تباہی بربادی ہے, اس کا کام ہی بس یہ ہے کہ جمع کرنا اور پھر اس کو گنتے رہنا کہ کس چکر میں ہوں گے. لے جی آپ کا یہ مزاح بھی ہو گیا. اس کے بعد ہمارا مادہ غیر صحیح فعل کی قسم. اب ایک ترتیب آپ کے سامنے آ جانی چاہیے غیر صحیح افعال کی بھی, محموز, مضاف, مثال, اجوف, ناقص اور پھر لفیف. ٹھیک ہے, اور پھر مثال میں تینوں قسمیں, واوی, یائی, دو قسمیں بلکہ ہر کیٹیگری میں, اجوف میں واوی یائی اور ناقص میں واوی یائی, اور اس طرح لفیف میں مفروق اور مقرون. یہ ایگزامپلس آپ کے سامنے ہونے چاہیے. تو مادہ پہلے مثال واوی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. مثال واوی میں میرے پاس مادہ ہے واو دال عین. ودع, یودیو, تودیئن. ودع, یودیو, تودیئن, اس کے معنی ہوتے ہیں چھوڑ دینا. اس نے چھوڑ دیا, کیا عربی ہوگی؟ ودع, اس نے چھوڑ دیا. ودع, اس نے تجھے چھوڑ دیا. ودع کا اس نے تجھے نہیں چھوڑا. ما ودع کا, اب کس کی بات ہو رہی ہے؟ اب اس جو ضمیر کی صورت میں استعمال کر رہا ہوں اس کو میں ظاہر کر رہا ہوں. تیرے رب نے تجھے نہیں چھوڑا. ہاں جی, ما ودع کا, تیرے رب نے, ربو کا. مثال یائی, یہ ایگزامپل آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یا سین را, یسرا یو یسرو, یسرا یو یسرو تیسیرن, آسان کرنا. یسرا یسرا یسرو یسرت یسرتا یسرنا یسرتا یسرتما یسرتم یسرتی یسرتما یسرتنا یسرتو یسرنا یو یسرو تو یسرو تو یسرو او یسرو نو یسرو یو یسرانی تو یسرانی تو یسرانی تو یسرانی یو یسرونا یو یسرنا تو یسرونا تو یسرنا تو یسرینا یسرا یو یسرو تیسیرن, آسان کرنا. ہم نے آسان کیا, جی ہم نے آسان کیا, ماضی, یسرنا. ہم نے قرآن کو آسان کیا, یسرنا القرآن. ہم نے قرآن کو آسان کیا, ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے. ماضی قریب قد, یا یقیناً کے ساتھ بھی لگا لیں, یقیناً ہم نے قرآن کو آسان کر دیا, بلکہ ماضی قریب کا مفہوم زیادہ اچھا ہے. ہم نے قرآن مجید کو آسان کر دیا, اور تاکید لانا چاہتے ہیں, لقد یسرنا القرآن, یقیناً ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے. کس لیے؟ لذکری, لذکری نصیحت کے لیے, نصیحت حاصل کرنے کے لیے. قرآن مجید آسان ہے نصیحت حاصل کرنے کے لیے. آپ اس سے تھوڑی بہت عربی پڑھ کے احکام نہیں اخذ کر سکتے, ذہن میں رکھیے گا. یہ نہ ہو کہ تھوڑی بہت عربی پڑھنے کے بعد اب آپ فتوے جو ہیں وہ دینے شروع کر دیں. نو, ہاں نصیحت آپ نے حاصل کرنی ہے. جتنی بھی آپ کے سامنے یہاں پر آیات کوٹ کی جاتی ہیں وہ ساری نصیحت حاصل کرنے کے لیے, اس اعتبار سے بہت آسان ہے. آپ نے دیکھا کوئی اس میں مشکل نہیں ہے, کوئی لگی لپٹی بات نہیں ہے, بالکل آسان مضمون ہے. تو ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر, تو ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ قرآن مجید کا یہ ایک دعوت ہے, اس پہ ہمیں کہنا چاہیے کہ بالکل ہم ہیں,
ہم اس نصیحت کو حاصل کریں اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس نصیحت سے فائدہ پہنچائے. اسی طرح نُیَسِّرُ ہم آسان کریں گے, نُیَسِّرُ کا ہم تجھے آسان کریں گے, لِلْیُسْرَ سب سے بڑی آسانی کے لیے. تو یہ بھی تیسویں پارے میں آیات ملتی ہیں آپ کو. انسان کا چوائس وہاں پر رکھا ہوا ہے کہ انَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّى, تمہاری کوششیں جو ہیں مختلف ہیں. دو کردار بیان کیے اللہ تعالیٰ نے, فَمَنْ آتَى جس نے دیا, وَاتَّقَى اور بچ بچ کر چلا, وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى اور اس نے اچھی بات کی تصدیق کر دی, فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى تو ہم اس کو آسان کر دیں گے سب سے بڑی آسانی کے لیے, مراد ہم اسے آسانی کے راستے پر ڈال دیں گے. اس کے برعکس وہ کردار بھی ہے, وَمَمْ بَخِلَ وہاں تھا آتا مال دینا, یہاں بخلا, وہاں تھا اتقا بچ بچ کر چلنا, یہاں پر وَمَمْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى استغنا لاپرواہی بے پرواہی, وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى اور اچھی بات کی تکذیب کر دینا, فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى تو ہم اسے آسان کر دیں گے سب سے بڑی مشکل کے لیے. اور یسرا سے مراد جنت ہے اور اسرا سے مراد جہنم ہے, یعنی انسان کا چوائس ہے کہ وہ کس کو اختیار کرتا ہے. یہ اختیار کرے گا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم اسے اس کے لیے راستے آسان کر دیتے ہیں, اور اگر وہ یہ اختیار کرتا ہے تو ہم اس کے لیے بھی راستے آسان کر دیتے ہیں. تو یہ اس کا اپنا چوائس ہے. ٹھیک, پھر آگے فرما دیے, وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ اور اس کا مال اس کے کام نہیں آئے گا جب وہ اس جہنم کے گڑھے میں گرے گا, وہ جسے بچا بچا کر رکھ رہا ہے. تو یہ ہمارا مادہ ہو گیا, مثال واوی اور یائی. اجوف کی طرف آ جائیں. اجوف میں آپ کو مادہ ملے گا, ہاں جی, سواد واورا, سورا یسورو, سورا یسورو تصویرن, ٹھیک, تصویر بنانا, اسی سے مصور بھی لفظ نکلا ہے. ٹھیک, سارے لفظ اسی الفاظ سے آپ دیکھیں گے کہ ملیں گے آپ کو. وہ صورتیں بناتا ہے, تصویر بناتا ہے, یصورو وہ تمہاری صورت بناتا ہے, یصورکم, ٹھیک ہے, وہ تمہاری صورتیں بناتا ہے, فل ارحامی ارحام میں, رحم ان کی جمع ارحام. دیکھیں آپ کو ایک اندازہ بھی ہو گیا ہوگا کہ جمع مکسر کا وزن جو موسٹلی استعمال ہو رہا ہے وہ افعالن کا وزن ہی ہے. جگہ جگہ پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ افعالن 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 کا وزن آپ کو ملے گا. وہ الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء جیسی وہ چاہتا ہے, بڑے خوبصورت الفاظ ہیں. یعنی آپ کی اور میری شکلوں میں ہمارا اس میں کتنا اختیار ہے یا ہمارے والدین کا کتنا اختیار ہے؟ بالکل کیف یشاء, جیسا کہ وہ چاہتا ہے وہ آپ کی شکلیں جو ہے وہ بنا دیتا ہے. شین یا با, شیبا, یشیبو, وہ اجوہ واوی تھا, عین کلمہ کی جگہ پر واو ملا تھا آپ کو, یہاں پر عین کلمہ کی جگہ پر آپ کو یا مل گیا تو اجوہ یائی آ گیا. شیبا یشیبو تشیبن, اس کے معنی ہوتے ہیں بوڑھا کرنا. اچھا, بوڑھا کرنا متعدی فعل ہے, اس لیے باب تفعیل میں آپ دیکھ رہے ہیں اس کو. یہی مادہ, اصل مادہ کیا ہے؟ شین یا با ہے نا. یہ شین یا با باب ضرب سے استعمال ہوتا ہے ثلاثی مجرد میں. تو کیا بنے گا ضرب ثلاثی مجرد؟ اب آپ کو بھی ذہن میں لائیں, نارمل بنے گا آپ کا شایابا وربا یدربو یش یبو, شایابا یش یبو. پھر اجبہ کے قواعد
سچویشنز کے مطابق حرف علت متحرک ما قبل فتح علم میں چینج ہو جائے گا, تو کیا بن جائے گا یہ؟ شابہ. شابہ سے ہم گردان کریں گے, شابہ شابہ, شابو شابت, شابتا شبنا. ٹھیک باب ذرا بھائی, تو زیر آئے گی شبنا, شبتا, شبتما, شبتم, شبتی, شبتما, شبتنا, شبتو, شبنا. حرف علت متحرک ہے, ماقبل ساکن ہے, حرکت پیچھے ٹرانسفر کرے گا اور کیا بن جائے گا؟ ٹرانسفر کر کے اس کے موافق حرف میں چینج ہو گیا, یشیبو, شابہ یشیبو. ٹھیک ہے, شابہ یشیبو ثلاثی مجرد میں آ رہا ہے, تو اس کے معنی ہے بوڑھا ہونا, بوڑھا ہونا. وہ بوڑھا ہو گیا, کیا عربی ہوگی؟ شابہ. تو بوڑھا ہو گیا, تو بوڑھا ہو گیا. گردان یہ ابھی ابتدائی سے تو گردان کے ساتھ آئے آپ, کوئی ڈائریکٹر آپ کے لیے مشکل ہے ابھی. شابہ شابہ, شابو شابت, شابتا شبنا شبتا. شبتا تو بوڑھا ہو گیا ہے, قد شبتا, ماشاء اللہ. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے بڑی خوبصورت حدیث ہے, فرماتے ہیں کہ قال ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ کہا, یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, قد شبت, آپ بوڑھے ہو گئے, آپ بوڑھے ہو گئے ہیں. پھر آپ نے کیا جواب دیا؟ آپ نے فرمایا, اس نے بوڑھا کر دیا. اب یہی مادہ باب تفیل میں جائے گا. شیبہ گردان, شیبہ شیبہ, شیبو شیبت, شیبتا شیبنا. کیوں جی؟ یہ شی یبنا, باقی نقطہ لگا دوں ادھر. شیبتا شیبتما شیبتم شیبتی شیبتما شیبتنا شیبتو شیبنا. پھر یو شیبو تو شیبو تو شیبو اشیبو نشیبو اینڈ سو آن. گردان کر لیں, اس نے بوڑھا کر دیا. شیبا اب اس نے بوڑھا کر دیا, اس کون ہے؟ مذکر ہے. اگر مونس ہو تو سیکھا کیا بنے گا؟ شیبت. اس نے بوڑھا کر دیا, دونوں کا ترجمہ یہی ہے, فرق یہ ہے کہ اس میں مذکر ہے اور یہاں پر مونس ہے. اس نے بوڑھا کر دیا مجھے, شیبت نی, شیبت نی, اس نے بوڑھا کر دیا مجھے. اب اس کو ظاہر کیا پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, کس نے؟ ہودن, سورہ ہود نے. شیبت نی ہودن ول واقعہ والمرسلات وَأَمَّا يَتَسَاءَلُونَ وَإِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ. آپ نے فرمایا کہ مجھے ان پانچ صورتوں نے بوڑھا کر دیا. پھر وہی بات کہ کیوں بوڑھے ہوئے آپ؟ کیا ان میں ذکر ہے صورتوں میں؟ یہ پڑھیں, یعنی دعوت قرآن دیتا ہے, حدیث آپ کو دعوت دے رہی ہے کہ ان کو پڑھیں. کیا اس میں ایسا مضمون ہے جس نے اللہ کے رسول کو بوڑھا کر دیا؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ قد شبت, آپ بوڑھے ہو گئے. قال شیبتنی ہود و اخواتها, ہود اور اس کی بہنوں نے مجھے بوڑھا کر دیا. ہود اور اس کی بہنیں کون سی ہیں؟ والواقعہ والمرسلات و اما یتساءلون و اذا الشمس کورت.
अम्मा या तसालून आपके तीसवें पारे की सूरत नबा और ऐसा शमसु कुविरत सूरत तकवीर जिसका जिक्र हमने आज ही किया है कि उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो उसमें क़यामत का जिक्र, कौमों पर अजाब, रसूल की दावत इन पर इनकार करने से जो अजाब अल्लाह ताला नाजिल किया उनका जिक्र था, उससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो फ़िक्र और वो सारी चीज़ें, यानी क्या इंसान इनका असर लेता है। इसकी एग्जाम्पल आपको इस दुनिया की ज़िंदगी में मिलती हैं, बाज़ इंसान बहुत फ़िक्र टेंशन लेने वाला हो तो आप देखें अक्सर वो अपनी उम्र से पहले बूढ़ा नज़र आता है, आपको इसकी एग्जाम्पल्स मिलेंगी दुनिया की ज़िंदगी में। लेकिन आखिरत के लिए या इसके लिए इतनी फ़िक्र करना, वो करना, ये वाकई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही काम था। अजवफ क्लियर हो गया। इसके बाद है नाकिस, नाकिस वावी, नाकिस याई। नाकिस वावी में मेरे पास मादा है ज़ा काफ वाव, ज़क्कावा युज़क्कीवू, ज़क्कावा युज़क्कीवू। अब नोट कर लें कि बाब तफ़ील का जो मैंने आपको मस्तर दूसरा बताया था ना, तफ़ इलातन, नाकिस जितने भी मादे होंगे उनका मस्तर इस वजन पे आएगा, तफ़ इलातन के वजन पे। यानी ये क्या बन जाएगा, तज़कियातन, ठीक है। और तज़किया आपको पता है इसके मानी क्या होते हैं, पाक करना, ठीक है, तज़कियातन। यानी नाकिस जितने भी अफ़ाल होंगे उनमें बाबे तफ़ील का मस्तर जो है वो तफ़ इलातन ही इस्तेमाल होता है, उसमें तफ़ीलन फिर इस्तेमाल नहीं होगा, तफ़ इलातन इस्तेमाल होगा। यहाँ पर एक पॉइंट और आता है, वो मैंने आपको पिछली दफ़ा नाकिस जब मादा करवाया था तो उस वक्त बताया था, ताज़ा कर दूँ, यकीनन आपके जहन से निकल चुका होगा। मैंने आपको बताया था किसी लफ्ज़ में वाओ जब चौथे नंबर पर हो और वाओ से पहले पेश ना हो तो वाओ को या में तब्दील कर दिया जाता है। तो यहाँ पर वाओ कितने नंबर पर है, चौथे पर, ठीक है, चौथे पर, तीसरे पर, चौथे पर। ये शर्त जो है बता रही है कि ये काफ दो मरतबा है, तो इस एतबार से वाओ चौथे नंबर पे हुआ। तो यहां पर और वाव से पहले पेश नहीं है, लिहाजा वाव को आप या में चेंज कर देंगे तो यहां पर ये बन जाएगा जक्का, जक्काया, पहले जक्काया और फिर युज़क्कियु, जक्काया युज़क्कियु तज़कियातन। और वहां मैंने बताया था कि जितने भी नाकिस वावी आपको मिलेंगे मादे, वो जब मजीदुन फी अफ़ाल में आते हैं तो सब के सब याई की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। इसलिए एक ही मादा मैंने आपको उस वक्त प्रैक्टिस करवाई थी, तो आज भी एक ही मादा करवाऊंगा, नाकिस याई खुद इंशाल्लाह तआला कर लेंगे, या अगर वक्त मिला तो करवा दूंगा। जक्का या युज़क्की यू, अब इस पे नाकिस के कवायद अप्लाई होंगे। हरफिलत मुतहरिक है, माकबल ज़बर है तो ये अलह में चेंज हो जाएगा, और या है तो अलह मकसूरा की सूरत में, ये आपका बन गया जक्का। जक्का या पर पेश हो पीछे जेर हो तो या साकिन हो जाती है, युज़क्की, जक्का युज़क्की, पूरी गर्दानी में करूंगा आपके सामने मुश्किल हो जाएगी, जक्का युज़क्की तज़कियातन, पाक करना। उसने पाक किया, क्या अरबी होगी, उसने पाक किया, जक्का, उसने उसको पाक किया, जक्का हु। अब वो उस जो है मफूल वाला उस, वो मोनस हो, जक्का हा। अच्छा, अब अलिफ मकसूरा के बाद ज़मीर आ रही है तो कैसे लिखेंगे अलिफ मकसूरा को, अलिफ की सूरत में, जक्का हा। और ये जबर और अलिफ कुरान मजीद के रस्म उलखत में कैसे लिखा जाता है, खड़ी जबर के साथ, तो आपकी जो सूरह है कद अफलाहा मन जक्काहा, वो कामयाब हो गया जिसने उसको पाक कर लिया। अब हा की जमीर किस तरफ जा रही है, ये नफ्स की तरफ जा रही है, ठीक है। आप शम्स में जो अल्फाज है ना वहाँ पर आप देखेंगे तो साथ ही मादा कर लें, तो दोनों आयतें साथ इकट्ठी आपके लिए मैं रख दूंगा। जीम लाम या, जीम लाम या, जल्ला या यू जल्ली यू
تجلیتن روشن کرنا, ٹھیک, جلا چینج کے بعد ہو جائے گا جلا یجلی, زکا یزکی, جلا یجلی, اس نے روشن کیا, جلا اس نے اس کو روشن کیا, جلا ہو, اور اگر وہ مونس ہو تو جلا ہا, اور پھر قرآن مجید کے اسم الخط میں آپ دیکھیں گے کھڑی زبر کے ساتھ آپ کو لکھا ہوا ملے گا. تو وہ شمسی و دہا ہا, قسم ہے سورج کی اور اس کی دھوپ کی, دہا, ٹھیک ہے, یہ دھوپ کے لیے بھی لفظ استعمال ہوتا ہے, و شمسی و دہا ہا, قسم ہے سورج کی اور اس کی دھوپ کی, والقمری اذا تلاہا, قسم ہے چاند کی, اذا تلا, تلا یتلو ہم پڑھ چکے ہیں, پیچھے آنا, ٹو فالو, جب وہ اس کے پیچھے آتا ہے, ہا کی زمین سورج کی طرف جا رہی ہے, والنہاری, کیا الفاظ ہیں, والشمس و دہاہا, والقمری اذا تلاہا, والنہاری اذا جلاہا, قسم ہے دن کی جب وہ اس کو روشن کر دیتا ہے. اب ہا کی ضمیر کہاں جا رہی ہے, سورج کی طرف ہی جا رہی ہے. واللیلی اذا یغشاہا, غشیہ یغشا, غشیہ یغشا, چھا جانا, ڈھانپ لینا, ہا کی ضمیر پھر سورج کی, یعنی عام ہمارے مشاہدے کی چیز کیا ہے کہ جب سورج نکلتا ہے تو دن ہوتا ہے, ایسے ہے نا, تو ہمیں سب کچھ نظر آتا ہے, اور سورج غروب ہوتا ہے تو رات ہو جاتی ہے. لیکن یہاں بڑا لطیف نقطہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے کہ والنہاری اذا جلاہا, قسم ہے دن کی جب وہ اس کو روشن کر دیتا ہے, جب وہ سورج کو روشن کر دیتا ہے, ظاہر کر دیتا ہے, نمایاں کر دیتا ہے. یعنی اس کو ذرا بالکل باریکی سے دیکھیے, سورج کتنے بجے نکلتا ہے آج کل, تقریباً 5:15 بجے, اور روشنی کب ہو جاتی ہے, اس سے پہلے ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے, تو دن تو ہو جاتا ہے. مراد یہ ہے کہ دن ہوتا ہے تو سورج نظر آتا ہے, رات ہوتی ہے تو سورج چھپ جاتا ہے. یہ بڑا ایک لطیف سا نقطہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا, بہرحال بڑے خوبصورت الفاظ ہیں. پھر آگے بس سمائی وما بناہا والارض وما طہاہا, ابھی سارے الفاظ دیکھیں وہ ناقص کے الفاظ ہیں, بنا بانون یا سے بنا, یبنی بنان بنانا, بناہا اور آسمان کی قسم اور جس نے اس کو بنایا یا اس کے بنانے کی, والارض وما طہاہا اور زمین کی قسم اور اس کے پھیلانے کی, ونفس وما سواہا. اب یہ سوا, یہ بھی وہی مادہ ہے, سین واو یا لفیف, ساتھ ہی اس کو بھی کر لیں, ناقص واوی ناقص یائی ہو چکا ہے, تو لفیف مفروق اور مقرون کے حوالے سے مادہ ساتھ ہی ڈسکس کر لیں تو یہ تینوں کور ہو جائیں گے. یہاں پر سین واو یا مادہ کون سا لفیف کہلائے گا, جی حروف علت ساتھ ساتھ ہیں تو کیا ہوتا ہے, لفیف مقرون کرن سے ساتھ ساتھ, سوا یا یو سویو تسویتن, تسویتن برابر کرنا, برابر کرنا, فنیشنگ کرنا, کاٹ چھانٹ کرنا, ان معنی میں یہ سوا یو سوی تسویتن آتا ہے. و نفس و ما سواہا, اور قسم ہے نفس انسانی کی اور اس کو سنوارنے کی, اس کو بنانے کی, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد الفاظ کیا, فالہمہا, الہما یلہم افعل یفعل, باب فال پھر آ گیا. اب یقین مانیے بہت کچھ آپ کو آ چکا ہے, یہ جتنے بھی میں نے آپ کے سامنے آیات بیان کی ہیں ان میں سب میں جو الفاظ استعمال ہوئے یہ پڑھ چکے ہیں, چونکہ اب ممکن نہیں ہے ہمارے لیے کہ ہر آیت کو جو یہاں پر کیا جائے, اس لیے میں صرف اس کا ریفرنس دے دیتا ہوں. الہما یلہم الہامن, معنی سامنے آ گئے, فالہما ہا نفس کی طرف اشارہ ہے, ٹھیک ہے, اور اس کو الہام کیا, فجورہا و تقواہا. پھر آگے فرما دیا کہ وہ جو ابھی الفاظ آئے تھے, قا
قد افلاح من زکاہا, افلاح یفلحو فلاح پانا, قد افلاح من زکاہا و قد خوابا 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 کالا کاما خوابا, اسی وزن پہ آ رہا ہے. کہاں آپ خیر سے افعال کو چھوڑیں گے, نہیں چھوڑ سکتے, یہ سورت تو پوری خیر سے افعال سے بھری پڑی. و قد خوابا من دساہا, دسا یو دسی کہ اس دال سین یا مادہ, پھر خیر سے ہی فعل آ گیا اور نامراد ہو گیا, ناکام ہو گیا جس نے اس کو دفن کر دیا. ٹھیک ہے, تو یہ وہ کردار ہے. اب اس کو پاک کرنا, اس کا تزکیہ کرنا, تو وہ تو کامیاب ہے. اور جس نے اس کو دفن کر دیا, یعنی انسانی ہمارے ساتھ یہ جو وجود ہے, اصل میں دو وجودوں کا مرکب ہے. ایک آپ کو یہ وجود میرا نظر آ رہا ہے, یہ ہمارا حیوانی وجود ہے. مٹی سے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا, کوئی مٹی سے کیا نا, اسے خوراک مٹی میں رکھتی, فصلیں گوشت, جانور کہاں سے کھاتے ہیں, مٹی سے. ٹھیک, مر جائے گا کہاں جائے گا, مٹی میں. ایک اس کے اندر وجود ہے, روحانی وجود. ٹھیک ہے, وہ ادھر سے آیا اور اس کے ختم ہوتے ہی وہ وہاں چلا جاتا ہے. اب دونوں وجود کا خالق مالک اللہ, دونوں کی خوراک کا بندوبست کیا ہے, تو اس روحانی وجود کی خوراک کہاں ہے؟ اس وجود کی خوراک ہے وہ قرآن مجید. لے جی, یہ میں نے آپ کو لفیف بھی ساتھ ہی کور کرا دیا. اب یہ بات وہی ہے, ساری جتنی آپ پریکٹس کریں گے اتنا ہی کور ہوگا. اب ہم آتے ہیں مجھول کی طرف, کیونکہ میں نے آپ کو اس کے سٹیپس بتا دیے تھے. ماضی مجھول ثلاثی مجھول فی ابواب سے بنایا جاتا ہے, تو کس طرح بنایا جاتا ہے؟ تین سٹیپس پر. کیا ہوتے ہیں وہ لکھتا ہوں سیکھے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ کور کریں گے. دو مادے میں لکھوں گا آپ کے سامنے, دو سے ہم کریں گے, ایک سے ماضی ایک سے مضارع. ہاں جی, میرے پاس مادہ ہے کاف واورا کورا یکورو تکویرن, سور تکویر لپیٹنا, ان معنی میں استعمال ہوگا. ہاں جی, ماضی مجھول بنانے کے لیے پہلا سٹیپ ہوتا ہے آخری حرف کو آپ نے چھیڑنا نہیں ہے. ٹھیک ہے, آخری حرف کو چھیڑے بغیر لکھیں تو کیا بن جائے گا؟ یہ آپ کا یہی ہوگا, نہیں چھیڑا. اسے پچھلے کو چھوڑنا نہیں ہے, اسے کیا دینا ہے؟ زیر. ہاں جی, تیسرا سٹیپ, باقی جو متحرک حروف ہیں انہیں پیش دے دینی ہے. کورا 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 کورو کورت کورتا کورنا کورتا کورتما کورتم کورتی کورتما کورتنا کورتو کورنا. مضارے کی دوسرے فعل سے کرواؤں گا. کورا اس نے لپیٹا, کورا اسے لپیٹ دیا گیا, اس مونس کو لپیٹ دیا گیا. کورت از اے شمس کورت. اب آپ کو اندازہ ہو جائے گا کورت کیوں استعمال ہوا, شمس کی وجہ سے. از اے شمس کورت, جب سورج لپیٹ دیا جائے گا. وائزل وائزن نجوم قدرت, اور جب ستارے ماند پڑ جائیں گے. وَإِذَلْ جِبَالُ سُيِّرَتْ, وہ سارے آپ دیکھیں گے سورہ مبارکہ میں, وہ جو نقشہ کھینچا تھا نا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص چاہتا ہے کہ قرآن قیامت کو اپنی آنکھوں سے دیکھے تو ان صورتوں کو پڑھ لے. تو نقشہ, ایک سورت الانفطار کی ابتدائی آیات میں نے آپ کے سامنے رکھ دی تھی, تو سورت تکویر کی بھی ابتدائی آیات آپ کے سامنے آ رہی ہیں. سمادے سارے وہی ہیں, دیکھیں سین یارا سیرا, سارا یسیرو کے معنی ہوتے ہیں چلنا, اور سیارا یسیرو چلانا. تو سیرت اس کو چلایا گیا. اذا سماؤن اذا شمس کورت وائزن نجوم قدرت وائزل جبال سیرت, اور جب پہاڑ چلا دیے جائیں گے. وائزل عشار اتلت اتلت عین طالام اطلا یو اتلو تعطیل. تعطیل کسے کہتے ہیں؟ چھٹی کو. ٹھیک ہے, تعطیل سے لفظ نکلا ہے. اطلا اس نے چھوڑ دیا, چھٹی دی, اور اتلا اس کو چھوڑ دیا گیا. وائزل اشار اتلت, اور جب 10 ماہ کی پریگننٹ اونٹنیاں چھوڑ دی جائیں گی,
मुराद है उन्हें कोई अटेंड नहीं करेगा, उनकी फिक्र कोई नहीं करेगा। और ये मैं आप अप्रिशिएट नहीं कर सकते, अरब के नज़दीक ऊँट की क्या वैल्यू है ये वो जानता है। और ख़ासतौर पर उन दिनों में तो वो जिस तरह उसकी एहतियात किया करता था, यानी वो वक़्त ऐसा होगा कि जब वो वाली ऊँटनियाँ जो हैं वो भी खुली फिरेंगी, छुटी फिरेंगी। फिर आगे अल्फाज आते हैं इसी तरह सारे आप देखेंगे कि वैज़ल वुहूशु हुशीरत, वहाँ सिंपल मजहूल है हुशीरत, और जब तमाम वाहशी जानवर इकट्ठे कर दिए जाएंगे। वाइजल मऊदतु सुइलत, जब जिंदा गाड़ी हुई लड़की से पूछा जाएगा भी आई जम्बिन कुतिलत, बड़े खूबसूरत मजहूल आपको मिलेंगे सूरह तकवीर में सब में, कहीं बाबे तफील से हैं कहीं नॉर्मल है, कि किस गुनाह की वजह से उसको कत्ल किया गया। वाइजल सुहुफ नुशरत, जब सहीफे नशर कर दिए जाएंगे। इससे पहले अल्फाज हैं वाइजल बिहार सुज्जिरत, जब समुंदर भड़का दिए जाएंगे। फिर वाइजल जहीम सुइरत, और जब जहन्नुम जो है वो भड़का दी जाएगी। फिर बीच में अल्फाज में तरतीब सामने नहीं रख रहा जो मेरे जहन में आ रही है उस हवाले से, आप पढ़िएगा जाके इसको, आप सारे एक तरतीब से आपको मिलेगा। वाइजल नुफूस जुविजत, जव्वा जा युजव्वजु, जब जाने जोड़ दी जाएंगी, जोड़े बना दिए जाएंगे या जिस्मों को रूहों के साथ जोड़ दिया जाएगा, मिला दिया जाएगा, मुख्तलिफ मानी मुराद है। फिर वाइजल जन्नत उजलिफत, अजलफा बाबे फाल का पैसे वाइस इस्तेमाल हुआ है, उजलिफत, और जब जन्नत करीब कर दी जाएगी फिर क्या होगा, आलिमत नफसुम मा अहदरत, अहजरा हजरा हाजिर होना, अहजरा हाजिर करना, आलिमत नफसुम मा अहजरत, हर जान जान लेगी जो उसने हाजिर किया। वहाँ अल्फाज थे आलिमत नफसुम मा कद्दमत व अखरत, यहाँ अल्फाज हैं आलिमत नफसुम मा अहजरत। तो बड़ा खूबसूरत आपको मिलेगा ये सूरह तकवीर में, अब देखिएगा लाजमी मैं आपको दावत देता हूँ इसको पढ़िए जाकर, उनके जो जितने भी मजहूल के सीखे हैं उसमें बाबे तफील का मजहूल पहचाने और नॉर्मल मजहूल पहचाने। लास्ट मादा जी हम करके इसको फारिग करते हैं। खाफाफा खफ़फ़ा युखफ़फ़ु, खफ़फ़ा युखफ़फ़ु तख़फ़ीफ़न, तख़फ़ीफ़ के फौरी मानी आपके सामने आ गए। ठीक, इसी के साथ एक मादा और है बदला, जो आसान ज़रा मैं आपके लिए ले हूँ, बदला युबद्दिलु, बदला युबद्दिलु तब्दीलन मानी आ गए। हाँ जी, मजहूल बनाए युबद्दिलु से। मजहूल के स्टेप्स के आखिरी आपको छेड़ना नहीं है, पिछले को छोड़ना नहीं है, ज़बर दे देनी है, अलामत मुजारे को पेश दे देनी है, पहले ही है लेकिन हम देंगे, बाकी को वैसे रहने दें। तो क्या बन गया युबद्दलु, युबद्दलु उसे तब्दील किया जाता है या वो तब्दील किया जाएगा। युबद्दलुद्दीनु मजहूल है, तो अगला फाइल नहीं होगा नायबुल फाइल होगा। युबद्दलुद्दीनु, दीन बदल दिया जाएगा या दीन बदल दिया जाता है, ऐसे ही है ना, दोनों तो जो मुमकिन है। इसे सवालिया बना दें तो क्या बन जाएगा, आ युबद्दलुद्दीनु, क्या दीन में तब्दीली की जाएगी। ये वो जुमला था जो हज़रत बकर सदीक से उन्होंने फरमाया था, और बहुत अहम जुमला था उनका ये, उस वक़्त उन्होंने फरमाया था जब उनकी जिन्हें ज़कात का ग्रोह पैदा हो गया था और उन्होंने ज़कात देने से इनकार नहीं किया था, उन्होंने ये कहा था कि अब ज़कात हम खुद देंगे, हम हुक्मरानों को ज़कात नहीं देंगे। उसमें हज़रत बकर सदीक ने कहा था उनके खिलाफ़ जो है वो आपने कहा था कि निकलना है जिहाद करना है, उसमें फिर मसलहतन बहुत से सहाबा ने भी कहा था कि इस वक्त मौका नहीं है, इस वक्त थोड़ी देर रुक जाएं, एक हुजूर सल्लम का ताज़ा ताज़ा गम है, फिर जो फितना खड़ा हो गया है उसका झूठे नबियों का, उनके खिलाफ भी आपने अटैक करना है, फिर हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाहु अन्हु की क़यादत में जो हुजूर सल्लम ने लश्कर तैयार कर दिया वो भी आपने भेज दिया है, तो इस वक्त पोजीशन नहीं है, इसको ज़रा थोड़ा सा पेंडिंग कर दें। तो उस वक्त हज़रत बकर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने जो अल्फाज फरमाए थे वो ये थे कि अगर वो लोग हजूर सम के दौर में जो
زکوٰۃ میں اونٹ دیا کرتے تھے اور ساتھ ان کے رسی بھی دیا کرتے تھے. اب اگر وہ اونٹ دینے کو راضی ہو جاتے ہیں لیکن ساتھ وہ رسی نہیں دیتے تب بھی میں ان کے خلاف لڑوں گا. پھر انہوں نے الفاظ کہے تھے ایبدل الدین وانا حی, کیا دین تبدیل کیا جائے گا جبکہ میں زندہ ہوں؟ یہ تھا کہ دین اس وقت تک ہی رہا ہے جب تک ویسے لوگ رہے ہیں, اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ دین کا کیا سے کیا حشر ہو گیا. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور کوشش کریں. اصل چیز ہے صرف دعاؤں سے بات نہیں بنے گی, کوشش لازمی ہے. اللہ تعالیٰ اس بات پہ قادر ہے, یہاں دعائیں کرنے سے دشمنوں کی توپوں میں کیڑے ڈال دیں. کیوں جی, قادر ہے نا, وہ ماریں کچھ بھی چلے ہی نا, اللہ تعالیٰ قادر ہے. لیکن بات ہوئی ہے کوشش, کوشش کریں گے تو پھر بات بنے گی. پھر اقبال نے کہا تھا نا کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو, اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار, اب بھی اب بھی نازل ہو سکتے ہیں فرشتے, لیکن بات وہی ہے کہ فضائے بدر پیدا ہوگی تو یہ ہوگا. دعائیں روز ہوتی ہیں, بارش نہیں ہو رہی, کتنی دعائیں, کیا آپ کا حل نہیں ہوتی دعائیں؟ لیکن دعا بارش کے لیے جو قرآن کہتا ہے کہ شرط, حضرت نوح نے کہا تھا فَقُلْتُ, میں نے ان کہا استغفروا ربکم, اپنے رب سے معافی مانگو, استغفار کرو اپنے رب سے, یُرسِلِ السَّمَاءَ عَلَیْکُم مِدْرَارًا, تو وہ تم پر آسمان سے ڈھیروں بارش برسا دے گا. بارش کب ہوگی؟ استغفار کریں گے تو. استغفار ہم کر نہیں رہے, دعائیں مانگی جا رہی, استغفار کریں, دیکھیں کیسے بارش ہوتی. اللہ تعالیٰ کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.